نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محترم ومكرم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین کرام اقرا کے پروگرام کے ساتھ حاضر خدمت ہیں اور آپ جانتے ہیں کہ یہ پروگرام قرآن مجید فرقان حمید کو صحیح تلفظ درست ادائیگی اور صحیح تلفظ کے ساتھ قرأت کرنے کا پروگرام ہے اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کے مفاہیم و مطالب بھی آپ کے گوش گزار کیے جاتے ہیں اور آج کے پروگرام میں ہم سورۃ الحجر کی ابتدائی آیات تلاوت کریں گے اور ان ابتدائی آیات کے ساتھ انشاءاللہ ہم ان کے مفاہیم و مطالب بھی آپ کی خدمت میں بیان کریں گے تو آئیے پروگرام کے فارمیٹ کے مطابق پہلے ان آیات کی تلاوت کو سماعت کرتے ہیں ہماری آج کی آیات سورۃ الحجر کی آیت نمبر 1 سے 5 پر مشتمل ہے تو آئیے تلاوت قرآن کو سماعت کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام را تلك آيات الكتاب وقرآن مبين ربما يود الذين كفروا لو كانوا ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون وما ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون صدق الله العظيم Now we proceed with its word-by-word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me. Alif Lam Ra. Alif Lam Ra. Tilka. آيات الكتاب آيات الكتاب وقرآن مبين وقرآن مبين ربما يود الذين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين
لو كانوا مسلمين ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويتمتعوا ويلههم الأمل ويلههم الأمل يلههم الأمل فسوف يعلمون وما أهلكنا وما أهلكنا من قرية من قرية إلا ولها إلا ولها كتاب معلوم كتاب معلوم ما تسبق ما تسبق من أمة من أمة أجلها أجلها وما يستأخرون وما يستأخرون ناظرین کرام آئیے اب انہی آیات کو ہم آیت بآیت تلاوت بھی کرتے ہیں اور اس کو رومنائز کر کے آپ کی اسکرین پر پیش کریں گے، تلفظ بھی ساتھ ساتھ ہوگا اور وہ لوگ جو انگلش کو قدر بہتر انداز سے پڑھ سکتے ہیں یہ سہولت ان کے لیے بھی ہے، اور جو عربی کو بہتر انداز سے پڑھ سکتے ہیں یہ سہولت اس کے لیے بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے تراجم بھی، ان آیات کے تراجم آپ کی خدمت میں پیش کیے جائیں گے۔ تو ہمارے ساتھ رہیے، پروگرام کو دلچسپی، انہماک، استغراق، ذوق و شوق کے ساتھ اور دل جمعی کے ساتھ، توجہ کے ساتھ سماعت کیجیے۔ الف لام را تلک آیات الکتاب و قرآن In Roman, Alif Lam Ra, Tilka Ayatul Kitabi wa Qur'anim Mubin. In Urdu, Alif Lam Ra, یہ آیتیں ہیں کتاب الہی کی اور روشن قرآن کی۔ Alif Lam Ra. These are verses of the scripture and a plain reading. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. In Roman, ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين ان اردو عذاب میں گرفتار ہونے کے بعد بہت آرزو کریں گے کفار کہ کاش وہ مسلمان ہوتے۔ In English, it may be that those who disbelieve wish ardently that they were Muslims.
ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. In Roman, ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. ذرهم يأكلوا ويتمتعوا ويلههم الأمل فسوف يعلمون. In Urdu, उन्हें रहने दीजिए, वो खाएं पिएं और ऐश करें और गाफिल रखे उन्हें झूठी उम्मीद, कुछ अरसे बाद वो हकीकत को खुद ब खुद जान लेंगे. In English, let them eat and enjoy life and let false hope beguile them. They will come to know. وما أهلكنا من قرية إلا ولها كتاب معلوم. In Roman, وما أهلك من قرية إلا ولها كتاب معلوم. In Urdu, اور نہیں ہلاک کیا ہم نے کسی بستی کو مگر یہ کہ اس کی ہلاکت کا وقت لکھا ہوا تھا جو معلوم تھا. In English, and we destroyed no township, but there was a known decree for it. مَا تَسْبِقُ مِنْ أُمَّةٍ أَجَلَهَا وَمَا In Roman, ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. In Urdu, نہ آگے بڑھ سکتی ہے کوئی قوم اپنے مقررہ وقت سے اور نہ پیچھے رہ سکتی ہے. In English, no nation can outstrip its term, nor can they lag behind. ناظرین اکرام, سورۃ الحجر کی ابتدائی پانچ آیات کا سبق آپ نے سماعت کیا اور اسے حاصل کیا. اللہ تبارک و تعالی آپ کو پچھلی جتنی بھی سورتیں آپ ہمارے ساتھ شامل رہے, سیکھتے رہے, رب ذو الجلال نہ صرف یہ کہ ان کا صحیح سبق اور صحیح ادائیگی آپ کو بہتر انداز سے اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے, بلکہ اس کے ساتھ ساتھ قرآن کے نور سے آپ کے سینوں کو روشن اور منور فرمائے, اور آئندہ بھی اسی ذوق و شوق کے ساتھ تلاوت قرآن اور تفہیم قرآن کے ساتھ آپ کو ذوق و شوق کے ساتھ ان پروگراموں کو دیکھنے کی بھی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں صحیح معنوں میں قرآن کو بغیر کسی اغلاط کے صحیح تلفظ اور درست ادائیگی کے ساتھ پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. آج کے پروگرام میں سورۃ الحجر کی ابتدائی پانچ آیات کو آپ نے سماعت کیا. سورۃ الحجر مکہ المکرمہ میں نازل ہوئی. اس میں 99 آیتیں ہیں اور اس کے 6 رکوع ہیں. سورہ ابراہیم جو پچھلی سورہ مبارکہ تھی, اس کا اختتام بھی قرآن پر ہوا, اور سورہ حجر جو کہ ہم آج تلاوت کی ہے, اس کا آغاز
قرآن ہی سے ہو رہا ہے. لہذا معلوم یہ ہوا کہ قرآن اللہ تبارک و تعالیٰ کی وہ کتاب ہے جس میں ہدایت کے لیے اور جس میں بہتری کے لیے جگہ جگہ پر ہمارے لیے مواقع میسر ہیں, دستیاب ہیں. اس سورہ مبارکہ میں پچھلی سورتوں کی طرح اللہ کی توحید کو بیان کیا گیا ہے اور رسولوں کی پیروی کرنے کا حکم دیا گیا ہے, اور بڑے ناصحانہ انداز سے اور بڑی ایگزامپلس کے ذریعے ہمیں سمجھایا گیا ہے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو صورتیں مکہ المکرمہ میں نازل ہوئی ان میں کفر سے, شرک سے بچنے کی تعلیم دی گئی, اللہ کی وحدانیت کو مختلف تماثیل کے ذریعے بیان کیا گیا, رسول پر ایمان لانے کی بات کی جاتی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کو بار بار بطور چیلنج ان کے سامنے کیا جاتا ہے. چنانچہ اس سورہ مبارکہ کا آغاز بھی الف لام را تین حروف کے مجموعے اور مرکب سے ہو رہا ہے, اور یہ اس طرف اشارہ ہے کہ کفار و مشرکین اور عرب کی جو قوم تھی ان کی بھی زبان کا مرکب یہی تین حروف تھے, اور یہ چیلنج ہے کہ ہم نے بھی تمہاری ہی زبان کی یہ کتاب نازل کی ہے, لہٰذا اگر تم اسے انسان کی بشر کی کتاب سمجھتے ہو تو انہی حروف کے ساتھ کوئی حروف ملا کر تم کوئی نئی آیت لے کر آؤ, نیا قرآن لے کر آ جاؤ. لیکن کوئی بھی آج تک 1450 سال بعد بھی اعتراض تو ضرور کیے جاتے ہیں, لیکن اس کی مثل کوئی ایک بھی آیہ مبارکہ آج تک نہیں لا سکا ہے. اس آیہ مبارکہ میں فرمایا گیا ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین, کہ بے شک کفار و مشرکین کل جنت میں حسرت کریں گے کاش ہم بھی مسلمان ہوتے. چنانچہ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ دوزخیوں کو دوزخ میں ڈال دے گا, ان میں کچھ لوگ ایسے بھی ہوں گے جو اہل قبلہ ہوں گے, یعنی جو اہل کتاب ہوں گے, جو موحدین ہوں گے, لیکن انہیں آگ میں کیوں ڈالا جائے گا؟ ان کے گناہوں کی وجہ سے. لہٰذا وہ دوزخی انہیں تان کریں گے کہ تم تو مسلمان تھے, کلمہ گو تھے, تمہیں اس دوزخ میں کیوں ڈال دیا گیا؟ جب وہ مکالمہ ہوگا اللہ تبارک و تعالیٰ ان اہل قبلہ کو اور ان موحدین کو دوزخ سے نکال کر جنت میں بھیج دے گا, اور پھر وہ کفار وہ مشرکین وہاں پر حسرت کریں گے کہ کاش ہم بھی مسلمان ہوتے تو آج ہمیں بھی جنت عطا کر دی جاتی. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی اگلی مبارکہ میں فرمایا گیا کہ دلوں میں یہ دنیا میں فائدہ اٹھا رہے ہیں, دنیا کے عیش و آرام میں اور طلب میں مست ہیں, ان کو طرح طرح کی نعمتیں دی گئی ہیں, ان کو بہترین ملک عطا کیے گئے, بہترین موسم عطا کیے گئے, اپنی بے شمار نعمتیں ان کو عطا کی گئی, بہترین لباس ان کو عطا کیا گیا, بہترین گفتار عطا کی گئی, بہترین اجسام, بہترین چہرے عطا فرمائے گئے, لیکن یہ اللہ کو چھوڑ کر اپنی مستی میں مست ہیں, مشغول ہیں, کھا رہے ہیں, پی رہے ہیں, عیش کر رہے ہیں. تو رب ذوالجلال فرماتا ہے کہ ان کو ان کا حال پر چھوڑ دیجئے, یہ کھاتے رہیں, پیتے رہیں, عائش کرتے رہیں, لیکن جب کل قیامت میں ان کی پکڑ ہوگی تو پھر وہاں پر ایک ایک چیز کا حساب دیا جائے گا. لہٰذا یہ آیات بھی اللہ کی توحید سے شروع ہو رہی ہے, اور قیامت کے واقعات کا تسلسل ان آیات میں بھی نظر آ رہا ہے, اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان آیات کے ذریعے بھی تقویت دی جا رہی ہے اور ڈٹے رہنے کی تعلیم دی جا رہی ہے. دعا کیجیے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بھی ان نامساعد حالات میں جب مسلمانوں کو ہر طرف سے تان کیا جا رہا ہے, ہر طرف سے ہلاک و برباد کیا جا رہا ہے, اللہ تبارک و تعالی ہمیں توحید پر قائم رکھے اور ثابت قدمی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین. اقرأ